سی میاں چنو ڈی ایس پی ناصر علی ثاقب کی سربراہی میں ذکریہ حال بلدیہ میں ممبران امن کمیٹی انجمن تاجران سے عید میلاد النبی کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں تمام مکتب فکر کے ممبران نے انتظامیہ کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی. اسسٹنٹ کمشنر اور ڈی ایس پی میاں چنو نے عید میلاد النبی کے جلوسوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے بریفنگ دی. عید میلاد النبی کے دن سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جائیں گے. ڈی ایس پی میاں چنو. رپورٹر مظہر حسین شاہد, پاور پلس نیوز, خانیوال.